فرنٹ ایئر کور نارتھ بلوچستان کے چمن اسکاؤٹس کا ویژن، خواتین کے لیے الگ پیدل روٹ کے قیام پر عمل درآمد کا آغاز، اسلامی اور روایتی قبائلی سسٹم کو فالو کرنے والے افراد کی طرف سے کیا جانے والا دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا، پاکستانی اور افغانی تاجروں نے اس اقدام کو سراہا۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں چمن بابے دوستی سے عبد الباسط اچکزئی کی رپورٹ میں۔ معاشی سرگرمیوں اور بارڈر ٹریڈ کا حجم بڑھانے کے لیے فرنٹیئر کور بلوچستان چمن اسکاؤٹ کا غیر معمولی اقدام، پاک افغان بارڈر ٹریڈ کے لیے باب دوستی کے ساتھ دو طرفہ تجارت میں تیزی لانے کے لیے متبادل کارگو روٹ کے ساتھ الگ الگ ان آؤٹ پیدل روٹ خواتین کے لیے بنا دیا گیا۔ پاکستان اور افغانستان کے تاجروں کی جانب سے کراسنگ پوائنٹ پر اس نئے دروازے کو کھولنے کے اقدام کو سراہا گیا۔ یہ جو آج کا راستہ کھلا ہے، انشاءاللہ اس سے ہماری تجارت دگنی ہو جائے گی اور ہمارے پبلک کو اس کا بے تحاشا اضافہ بھی ہو جائے گا۔ اس اقدام سے سرحد پر پھنسے مالبردار ٹرکوں اور ٹرالروں کی آمد و رفت میں آسانی ہوگی۔ چمن سرحد سے گزرنے والے اموال سے بڑے ٹرکوں کو کراسنگ میں کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ ہمیں یہ امید ہے کہ دو طرفہ سرکار ہمیں سپورٹ کریں گے، بزنس کمیونٹی کو سپورٹ کریں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ خواتین اپنے فیملی کے ہمراہ بھی آسانی سے گزر سکیں گے۔ چمن کے سیاسی اور سماجی حلقوں نے پاکستان کی جانب سے اٹھائے گئے اس اہم اقدام کو بے حد سراہا گیا۔ کیمرہ مین عبد الحمید کے ساتھ عبد الباسط اچکزئی، نیو نیوز چمن۔